الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حضرات گرامی اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو فرمان قرآن کریم کی جو آیت کریمہ میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے اللہ رب العزت اس میں ارشاد فرماتا ہے اپنے بندوں کو مخاطب فرما کر واعتصموا بحبل اللہ جميعا اور تم اللہ کی رسی کو تم تمام کے تمام مضبوطی سے تھام لو ولا تفرقوا اور تفرقوں میں مت بٹ جاؤ آپس میں افتراق اور تشتت یعنی پھوٹ سے اپنے آپ کو بچائے رکھو اور تم اجتماعی طور پر تمام کے تمام اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو امت مسلمہ کی ترقی اور زوال ان دونوں کا تعلق بھی اجتماعیت سے ہے اتحاد سے ہے امت جب اپنی اجتماعیت اور اتحاد کے ساتھ پرچم توحید اور رسالت کے تحت ایک جگہ جمع ہوئی اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اس اجتماعیت اور اتحاد اور اتفاق کی برکت سے مولا تبارک و تعالی نے امت مسلمہ کو شان و شوکت سے سرفراز فرمایا سربلندی و سرخروئی کامیابیاں و کامرانیاں ان کا مقدر بنی اور جو ہی امت میں افتراق و تشتت اور پھوٹ اور مختلف پھوٹ کے ذریعے سے مختلف جماعتوں میں اپنے مفادات کے پیش نظر بٹنے کے نتیجے میں پھر امت کو جو زوال آیا تو دنیا میں وہ اپنی مثال ایک مثال بن گئی کہ امت کا زوال بھی اپنی جگہ ایک مثال بن گیا امت کے تفرقوں کے نتیجے میں جماعتوں میں بٹنے کے نتیجے میں تو ہر دور میں اس کی ضرورت رہی ہے آج بھی خصوصیت کے ساتھ جہاں پر اسلامی ممالک ہیں اسلامی ممالک میں بھی ضرورت ہے اتحاد و اتفاق کی ہر جگہ رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان کسی مخصوص روئے زمین کے حصے کے لیے نہیں بلکہ روئے زمین کے ہر خطے کے لیے رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ مسلمان آپس میں متحد اور متفق رہیں اتحاد اور اتفاق کے ساتھ میں رہیں لیکن خصوصیت کے ساتھ جو کفر زدہ اور شرک زدہ ممالک یا غیر اسلامی ممالک جہاں پر ہیں یا جمہوریت جہاں پر مسلمان اقلیت میں ہوتے ہیں جہاں پر غیر مسلموں کا غلبہ ہوتا ہے وہاں پر مسلمانوں کے لیے اتحاد اور اتفاق کی بہت سخت ترین ضرورت ہوتی ہے ورنہ مسلمانوں کے تفرقوں اور مسلمانوں کے بٹنے کا بھرپور فائدہ مخالف اسلام جو جماعتیں مخالف اسلام طاقتیں اسلام مخالف جو ہوتی ہیں وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا کر مسلمانوں کو پسپا کرتی ہیں ذلت و خاری کے عمیق اور گہرے گڑھوں میں مسلمانوں کو ڈھکیل دیتی ہیں اور مسلمان ترقیات سے محروم ہو کر ذلت و خاری کی زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتا ہے اسے مجبور کر دیا جاتا ہے بہرکیف سب اہل فہم و اہل دانش ہیں تمہیدی اس گفتگو سے سمجھ چکے کہ آج ہمارے اپنے ملک ہندوستان میں بھی جہاں پر غیر مسلموں کا غلبہ ہے مسلمان اقلیت میں رہتے ہیں یہاں پر مسلمانوں کے ان کے اپنے آپسی اتحاد اور اتفاق کی بہت سخت ترین ضرورت ہے یہاں پر آج خود شریعت مطہرہ میں قرآن اور حدیث اللہ اس کے حبیب کے فرامین جو مسلمانوں کے لیے شریعت ہے جس پر عمل کرنا ہر مسلمان کے لیے اس کے اپنی دنیاوی فلاح و بہبود اور آخرت کی کامیابی کا ضامن ہے جس شریعت پر عمل کرنا
اور جس شریعت پر ایمان لانا اس کے نقطے نقطے پر حرف تو حرف اور نقطے نقطے پر ایمان لانا بھی مسلمان کے ایمان کا حصہ ہوتا ہے. شریعت مطہرہ میں مداخلتیں یہاں پر حکومتوں کی جانب سے کی جا رہی ہیں، قانون ساز اداروں کی جانب سے کی جا رہی ہیں، اور عدلیہ بھی اسی اشاروں پر گویا ناچتا ہوا نظر آ رہا ہے، جس کے لیے مسلمانوں کے لیے شریعت کے ساتھ اور اسلامی شناخت کے ساتھ زندگی گزارنا اگر یہی حالت رہی تو بہت مشکل اور انتہائی سخت ترین مرحلہ ہوگا کہ مسلمان اپنی اسلامی شناخت کے ساتھ اور اپنی شریعت جو مسلمان کے نزدیک اس کی اپنی جان سے زیادہ عزیز تر ہوتی ہے، اس کو اپنا کر، اس کو اختیار کر کر، اس پر عمل کر کر وہ زندگی گزار سکے، یہ اس کے لیے انتہائی دشوار کن اور ناممکن جیسا ہوتا ہونے کی صورتیں پیدا ہو رہی ہیں. ایسے حالات میں اور انتہائی سخت ترین ضرورت ہے کہ مسلمان اپنے اتحاد اور اتفاق کو، اپنے آپسی مفادات کو بالائے طاق رکھ کر، اپنے آپسی مفادات کو بالائے طاق رکھ کر، دنیاوی فوائد کو بالائے طاق رکھ کر، شریعت کے تحفظ کو پیش نظر رکھ کر اپنے اتحاد کو مضبوط کرنا یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. تو میں یہ گزارش کروں گا کہ الحمدللہ حضور خطیب الاسلام تاج العلماء والد بزرگوار حضرت شاہ الطاف حسین فاروقی قدس السر العزیز بھی بڑے اہتمام سے اور بڑی فکر کے ساتھ صبح کی اولین ساعتوں میں اشراق کے ساتھ ہی جب ووٹنگ کے وقت کا آغاز ہوتا، ابتدائی وقت میں ہی حضرت مسجد سے تشریف لاتے، جیسے ہی گھر آتے فوری طور پر وقت ہو گیا چلیے بول کر خود والدہ ماجدہ کو، جو انتہائی پردہ گوشے کا سخت ترین اہتمام، اس کے باوجود بھی حضرت اہتمام کرتے، اپنی گھر کی خواتین کو بھی، بہو بیٹیوں کو ووٹ ڈالنے کے لیے لے جانے، اور حضرت خود اولین وقتوں میں، اولین ساعتوں میں ووٹ کا استعمال کرتے. جمہوریت میں ووٹ ایک عظیم طاقت ہے، کوئی ہتھیار آپ استعمال نہیں کر سکتے. یہاں پر آپ کے نزدیک استعمال کی جو چیز ہے، جو اپنے حقوق کو حاصل کرنے کے لیے اور مخالف کو زیر کرنے کے لیے کوئی ہتھیار اور ویپن اٹھانا تو یہاں پر جرم ہے، لیکن ووٹ کا استعمال آپ کو قانون خود حق دے رہا ہے. اگر ہم ووٹنگ سے پیچھے ہو جائیں گے تو ایسے بھی ممکنات میں سے ہے جو دیگر غیر مسلم ممالک میں، ایسا کفریا ممالک میں اس طرح سے ہو چکا کہ مسلمان کو سرے سے ووٹ ڈالنے کے حق سے محروم کر دیا گیا. اب کسی اپنی شناخت باقی رکھنا مشکل ہو جاتا ہے، تو یہ ہماری اپنی لاپرواہیوں کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے. تو یہ اہتمام ہمیں کرنا لازم و ضروری ہے. اسی کے حضرت قبلہ والد بزرگوار قدس سر العزیز علیہ رحمت و رضوان کی اس عادت مبارک عادت کے مطابق ہم تمام بھی وہی اہتمام کرتے ہیں کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ، بچے جو ووٹ ڈالنے کے لائق ہو چکے ہیں ان کے ساتھ میں صبح کی ابتدائی ساعتوں میں اپنے ووٹ کا، جو ہمیں سماجی اور قانونی یہاں پر حق حاصل ہے اور ایک عظیم جمہوریت میں ایک عظیم ہمارے لیے قوت ہے، جس کا ہم استعمال کر کر اپنے حقوق کا تحفظ، اپنی شریعت کے تحفظ کی ہم گویا تدبیریں کر سکتے ہیں. چنانچہ ہم ابتدائی ساعتوں میں، ہمارے پاس گھر کا یہ معمول ہے، آپ تمام میں بھی ممکن ہے کہ آپ نے بھی اپنے ووٹ کا استعمال کر لیا ہوگا. اگر جنہوں نے نہیں کیا ہے وہ ضرور نماز کے بعد میں اولین فرصت میں، آپ دوسری کچھ کام کسی لیے تو حکومتی سطح پر مکمل طور پر عام تعطیل، ہر سطح پر تعطیل کا اعلان ہوتا ہے کہ مکمل طور پر جمہوریت میں رہنے والا، ہر یہاں کا بسنے والا اپنے ووٹ کا استعمال کرے. آپ یہ جو آپ کو چھٹی دی گئی ہے کوئی آرام کے، کوئی ویکیشن پہ جانے کی یا کچھ اور آپ کو پارٹیاں کرنے کے لیے نہیں، بلکہ اپنے اس حق کو استعمال کرنے کے لیے ہوتی ہے، آپ اسی کے لیے اس کا استعمال کریں. نماز کے بعد میں اگر جو نہ دے سکے ووٹ ابھی تک، نماز کے بعد میں 5 بجے تک اس کا وقت ہے، آپ ضرور بے ضرور اپنے گھر کی خواتین جن کا ووٹ آ چکا، جن کے جو اندراج اور انرولمنٹ جن کا ہو چکا، نام کا اندراج ہو چکا، وہ ضرور بے ضرور ووٹ کا اپنے استعمال کریں اور اپنے گھر والوں کے ووٹ کا اور اپنے پڑوسیوں کو ترغیب دلا کر ووٹ کا استعمال کروائیں. جزاکم اللہ خیرا. ایک بات، نماز ٹھہرنے سے پہلے میں یہ بتا دوں
کہ حضور خطیب الاسلام نے یہ درد ملت کا جو درد حضرت خطیب الاسلام کے ان کے دل میں جو درد تھا ملت کے تعلق سے حضرت نے آج سے تقریباً 40 سال پہلے امت کو ایک پیغام دیا اتحاد کا پیغام اور ان کے ترقی کا راز اور ان کے زوال کے اسباب اپنے کلام میں اپنے منظوم کلام میں حضرت نے آج سے 40 سال حضرت کا وصال ہو کر تو 20 سال کا 20واں عرصہ شریف تو ہو چکا ہے 20واں ہونا عارف ہے اب یہ 20 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا تو 40 سال پہلے بابا حضرت قبلہ نے یہ تحریر فرمایا تھا میں آج آپ کو وہ پڑھ کر سنانے کی سعادت حاصل کرتا ہوں پیام اتحاد کہہ کر یہ حضرت کے کچھ کلام کا ایک مجموعہ چھپایا گیا تھا مولانا عرفان اللہ شاہ نوری صاحب مرکزی انجمن سیف الاسلام کی جانب سے چھپائے تھے حضرت نے یہ امت کو یہ پیام دیا خدا کے واسطے ہو جاؤ اب مسلمان ایک معاملات و عبادات میں ہوں صادق و نیک غرور و کبر سے پہلی ہوئی ہلاک امم انانیت ہی نے قوموں پہ ڈھائے ظلم و ستم جو بھولے در سے مساوات و اخوت کو بہم نظام زندگی ان کا ہوا ہے سب برہم خدا کے واسطے ہو جاؤ اب مسلمان ایک معاملات و عبادات میں ہوں صادق و نیک مفاد ذات ہو قومی مفاد پر قربان اپنا ذاتی جو مفاد ہوتا ہے قوم کے مفاد پہ قربان کر دینا ہے یہ مفاد ذات ہو قومی مفاد پر قربان وَيُؤْثِرُونَ عَلَاهُ ہمارا قومی نشان قرآن کریم میں آیت کریمہ ہے صحابہ اکرام کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ یعنی وہ صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک صحبت اور سنگت میں رہنے والے وہ مقدس صحابہ کی جماعت دوسروں کو اپنے آپ پر دوسروں کو ترجیح دیتے تھے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ یعنی اپنی ذات پر دوسروں کو ترجیح دے دینا یہ وَيُؤْثِرُونَ عَلَاهُ ہمارا قومی نشان فلاح قوم مقدم ہمارے ہو ہر آن ہمارا نعرہ یہی ہو ہمارا یہ اعلان خدا کے واسطے ہو جاؤ اب مسلمان ایک معاملات و عبادات میں ہوں صادق و نیک تمہارے سامنے صفین و جمل ہے کہ نہیں یعنی مسلمانوں کے درمیان میں سب سے پہلی جو آپس میں اختلاف اور جنگیں ہوئی وہ صفین اور جمل یہ دو جنگیں مشہور ہیں مسلمانوں میں سب سے پہلی آپس میں ہونے والی جنگیں تو تمہارے سامنے صفین و جمل ہے کہ نہیں وہ یاد ذلت اقوام و ملل ہے کہ نہیں کہ اس زوال کے اسباب و علل ہے کہ نہیں تمہاری پھوٹ کی دنیا میں مثل ہے کہ نہیں خدا کے واسطے ہو جاؤ اب مسلمان ایک معاملات و عبادات میں ہوں صادق و نیک آگے مزید فرماتے ہیں ہوئے تھے سارے زمانے کے ہم کبھی مخدوم یعنی سارا زمانہ ہمارا خادم تھا ہم ان کے مخدوم یعنی حاکم تھے مسلمان خود ہندوستان پر 800 سال حکومت کی مسلمان اسپین پر مسلمانوں نے 1000 برس تک لگ بھگ حکومت کم و بیش 1000 برس تک مسلمان اسپین پر حکومت کی مسلمانوں نے تو ہوئے تھے سارے زمانے خود خلفۂ راشدین کے زمانے میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ 3 برِّ اعظموں تک اسلام پھیل چکا تھا 3 برِّ اعظموں تک ہوئے تھے سارے زمانے کے ہم کبھی مخدوم یہ ساری شوکت دنیا ہماری تھی محکوم یعنی ہم حاکم تھے ہمارا حکم ان پہ چلا کرتا تھا ساری شوکت دنیا یہ ساری شوکت دنیا ہماری تھی محکوم ہوئے تھے سارے زمانے کے ہم کبھی مخدوم یہ ساری شوکت دنیا ہماری تھی محکوم ہماری شان گزشتہ سبھی کو ہے معلوم ہماری شان گزشتہ سبھی کو ہے معلوم اب انتشار و تشتت سے ہو گئے مذموم یعنی قابل مذمت جو بولتے ہیں تشتت پھوٹ آپس میں انتشار و تشتت کی وجہ سے اب انتشار و تشتت سے ہو گئے مذموم خدا کے واسطے ہو جاؤ اب مسلمان ایک معاملات و عبادات میں ہوں صادق و نیک جو پھوٹ ڈالے جماعت میں ہیں وہی خناس یعنی وسوسے ڈالنا اور پھوٹ ڈالنے کا جو کام ہے قل اعوذ برب الناس میں ہم پڑھتے ہیں الذی یوسوس فی صدور الناس قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس پھوٹ ڈالے جماعت میں ہیں وہی خناس
اگرچہ پہنے لبادہ جن ردائے ناس، چاہے جنات کا لبادہ اوڑھ لو چاہے انسان کی چادر اوڑھ لو، لیکن ہے انہیں خناس، جو پھوٹ ڈالے جماعت میں ہیں وہی خناس، اگرچہ پہنے لبادہ جن ردائے ناس، ضمیر بیچ کے کرتے ہیں سودائے اجناس، دلوں میں ڈالتے ہیں مومنین کے وسواس، خدا کے واسطے ہو جاؤ اب مسلمان ایک، زبان پہ ذکر خدا صبح و شام جاری ہو، دلوں میں خوف خدا عجز و انکساری ہو، غضب کی حالت ناپاک جب کے طاری ہو، تو نقد عجز و توازو وہیں ہماری تمہاری ہو، تو نقد عجز و توازو وہیں تمہاری ہو، خدا کے واسطے ہو جاؤ مسلمان ایک۔ فرماتے ہیں مقتا بھی اسی میں فرمایا حضرت نے، رباعی ہے ایکچولی، بلکہ مسدس کہہ سکتے ہیں اس کو، تمہارا راز ترقی ہے اتحاد کمال، تمہارا راز ترقی ہے اتحاد کمال، یہ افتراق و تشتت میں ہے وبال و زوال، ہے روسیاہی ہے روسیاہی اسی سے جہاں میں اور خجال، تمہارے سامنے الطاف کا ہے اب یہ سوال، خدا کے واسطے ہو جاؤ اب مسلمان ایک، معاملات و عبادات میں ہوں صادق و نیک۔ اللہ تعالیٰ حضرت کی روح مبارک کو اعلیٰ علیین میں، مولا تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائیں، اور حضرت کے صدقے طفیل میں مولا تبارک و تعالیٰ ہمیں اولیاء و صالحین کی صحبتوں سے سرفراز فرمائیں۔ حضرات گرامی، انشاءاللہ